अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मेरे नाज़रीन मेरी आज की वीडियो उसी इन्हिमाक के साथ देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। आज की वीडियो शुरू करने से पहले एज़ यूजुअल मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया। नाज़रीन, बग़ैर कोई वक्त ज़ाया किए आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मौजूदा हालात, जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान के हालात जिस डगर पे जा रहे हैं या जो हालात पाकिस्तान में बन रहे हैं वो किसी लिहाज से भी काबिल तारीफ़ नहीं है, इंतहाई नगुफ्तबे हैं। हर लिहाज से किसी भी सिनेरियो में आप देख लें, हर लिहाज से जो हालात हैं वो अबतरी का शिकार हैं। तो नाज़रीन, आज की बात है हमारे मुल्क के एक इंतहाई सुलझे हुए, मंझे हुए और मायानाज सहाफ़ी हैं जिनकी मैं बहुत कदर करता हूँ। जब मुझे मौका मिलता है मैं ज़रूर उनका शो देखता हूँ और उनकी कही हुई बातें काफ़ी हद तक सच्ची और सुचल होती हैं और बड़ी संजीदा होती हैं। उनका नाम है हारून रशीद। उनकी जो एंकर लेडी हैं वो उनके शो में उनसे एक सवाल करती हैं कि फवाद चौधरी जो कि पीटीआई की हुकूमत में इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे, उन्होंने ये बात की है कि आर्मी के साथ कोई प्राइम मिनिस्टर का इख्तलाफ नहीं था। जब ये बात वो एंकर लेडी करती है हारून रशीद के सामने, तो वो ये बात कहते हैं कि इस मामले पे फिर कभी लब कुशाई करेंगे, इस वक्त इस इशू को मत छेड़ो और ये बात यहीं रहने दो। तो मैंने फिर उनके मुंह की इस बात को अपनी तरफ लिया और मैंने फिर ये तहैया किया कि क्यों ना आज इस पे मैं अपना तज्जिया पेश करूं। अब हारून रशीद साहब सब कुछ जानते हैं, उनको जो अंदर की खबर है, जो अंदर की बातें हैं, उनको सब मालूम है। लेकिन वो थोड़ा कसरे नफसी से काम लेते हुए दरगुजर कभी कभार कर जाते हैं। लेकिन असल हकीकत क्या है नाजरीन, वो मैं कोशिश करूंगा आपसे आज शेयर करने की। वो इस तरह से कि ये बात हकीकत पे मबनी है कि जो साबका प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और हमारे जो मौजूदा चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ हैं जनरल बाजवा, उनके दरमियान एक इख्तलाफ, शदीद इख्तलाफ मौजूद था और उसकी खलीज इतनी बढ़ चुकी थी कि उसका ब्रिज होना नामुमकिन था। वो कैसे नाजरीन, अगर आपने मेरी
پچھلی ویڈیو دیکھی ہوں تو میں نے اس پہ بارہا ان ویڈیوز میں ذکر کیا تھا کہ جو ڈی جی اس وقت کے آئی ایس آئی جنرل فیض حمید تھے، ان کے جو تعلقات تھے وہ پرائم منسٹر کے ساتھ انتہائی خوشگوار تھے۔ اب جب اس وقت پوسٹنگ اور ٹرانسفر کا مسئلہ آتا ہے تو وہاں پہ پرائم منسٹر نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا جنرل باجوہ کے سامنے۔ حالانکہ پرائم منسٹر آل ان آل ہے، وہ تمام اداروں کا سربراہ ہے، وہ آرمی چیف کا بھی سربراہ ہے۔ کیوں کہ پورے پاکستان کی جو نمائندگی ہے وہ پرائم منسٹر ہی کرتا ہے۔ لیکن یہاں پہ جو قمر جاوید باجوہ آرمی چیف اور پرائم منسٹر عمران خان کے درمیان ایک اختلاف پیدا ہو گیا۔ کیوں کہ جنرل باجوہ یہ چاہتے تھے کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید جو تھے ان کو فیلڈ میں ان کی پوسٹنگ کر دی جائے، اور عمران خان صاحب بضد تھے کہ اگر ان کی پوسٹنگ آپ نے کرنی ہے تو وہ میری مرضی سے کریں، آپ اپنی مرضی سے مت کریں۔ یہ میں حقیقی بات آپ کو بتا رہا ہوں جو اصل سٹوری اس وقت ہوئی تھی۔ اگر آپ ایسا، یہ عمران خان صاحب اس وقت کہتے تھے آرمی چیف کو کہ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو پھر جنرل فیض حمید کو اسی پوسٹ پہ ڈی جی آئی ایس آئی رہنے دیں۔ لیکن یہ جو اختلاف تھا یہ اتنا بڑھ گیا کہ وہ ایک دوسرے کے مد مقابل کھڑے ہو گئے۔ اب عمران خان چاہتے تھے کہ جنرل فیض حمید کی پوسٹنگ اس کے کہنے کے مطابق ہونی چاہیے، لیکن جنرل باجوہ یہ چاہتے تھے کہ ہماری آرمی کے کچھ رولز ہیں، اس لیے آرمی کے رولز کو مد نظر رکھتے ہوئے جنرل فیض حمید کی پوسٹنگ کی جائے گی۔ تو عمران خان صاحب یہ چاہتے تھے کہ جنرل فیض حمید کو کور کمانڈر راولپنڈی لگایا جائے، لیکن جنرل باجوہ نے اس پہ اتفاق نہیں کیا اور انہوں نے جنرل فیض حمید کو کور کمانڈر پشاور لگا دیا، جس کی وجہ سے پرائم منسٹر جنرل باجوہ سے انتہائی نالاں تھے۔ اور ناظرین، یہاں پہ ناراضگی بنتی بھی ہے۔ کیوں کہ آپ پاکستان میں کسی سول ادارے میں دیکھ لیں، کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جہاں پہ آرمی کے ریٹائر آفیسرز جو ہیں وہ موجود نہیں ہیں۔ کہیں نہ کہیں پورے پاکستان میں آپ کو آرمی کے ریٹائر آفیسرز ملتے ہیں کہ جب آرمی کے آفیسرز ریٹائر ہونے کے بعد ان کو گھر میں ریلیکس کرنا چاہیے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ وہ سفارشیں کروا کے دوبارہ سے پھر سول کے کسی ادارے میں کہیں نہ کہیں وہ فٹ ہو جاتے ہیں، اور وہاں پہ پرائم منسٹر کی کسی قسم کی سنوائی نہیں ہوتی۔ اور یہ کام کون کرتا ہے؟ یہ ہمارے جو بڑے بڑے جنرل آرمی میں موجود ہیں
یہ وہ کرواتے ہیں۔ اور یہاں پہ اگر پرائم منسٹر نے اپنی مرضی سے ایک آرمی آفیسر کی پوسٹنگ کرنا چاہی تو آرمی چیف نے اس سے اختلاف کیا، جو کہ ناقابل برداشت تھا۔ عمران خان نے یہاں پہ بھی چپ سادھ لی، لیکن جنرل باجوہ نے یہ بات ذہن میں رکھی، اور یہ رفت جو ہے یہ پرائم منسٹر کی اور جنرل باجوہ کی یہ چل رہی تھی۔ اب جو صورتحال مختصر میں آپ کے سامنے بتانے جا رہا ہوں کہ اگر عمران خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد الیکشن کروائے جائیں، تو یہ سارا کا سارا جو دار و مدار ہے، جو انحصار ہے، وہ آرمی پہ ہے۔ وہ ہمارے جو آرمی چیف ہیں جنرل باجوہ، یہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کیوں کہ ہماری اس وقت کی جو سلیکٹڈ حکومت ہے، جو کہ امپورٹڈ حکومت ہے، اس کے بس کی بات نہیں ہے۔